بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه الظاهرة. نبی علیہ السلام نے بلی کے بارے میں فرمایا انہا لیست بنجس، کہ بلی ناپاک نہیں ہے. انما ہی من الطوافین علیکم، چونکہ یہ تمہارے اوپر طواف کرنے والی ہے. اربعہ نے اس کو روایت کیا ہے، یعنی سنن اربعہ، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ. وصححہ الترمذی، اور اس حدیث کو امام ترمذی نے صحیح کہا. ابو داؤد کا، نسائی کا، ابن ماجہ کا کوئی تذکرہ نہیں. جب حدیث کے روایت کرنے کی باری آئی تو امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں اربعہ نے روایت کیا، چاروں نے، لیکن حدیث پر حکم لگانے کی باری آئی تو ابن حجر کیا کہتے ہیں، امام ترمذی نے اس کو صحیح کہا. کیا وجہ ہے اس کی؟ کیا وجہ ہے صرف ترمذی کا کیوں حوالہ لیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ترمذی کی جو خصوصیات ہیں وہ کسی بھی حدیث کی کتاب میں نہیں پائی جاتی. کسی موقع بتائیں گے تقریباً 9-10 خصوصیات ترمذی کی ایسی ہیں جو صرف ترمذی میں پائی جاتی ہیں، دنیا میں کسی بھی حدیث کی کتاب کے اندر وہ خوبیاں پائی نہیں جاتی. اسی لیے ترمذی کے بارے میں کہا جاتا ہے ترمذی کتاب نہیں بلکہ استاد ہے، وہ لوگوں کو سب کچھ پڑھاتی ہے. وہ تو ترمذی کی جو خوبیاں ہیں جو کسی کتاب میں نہیں پائی جاتی، ان میں ایک عجیب ترین خوبی یہ ہے کہ امام ترمذی حدیث نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں، اس حدیث پر حکم لگاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے یا حدیث ضعیف ہے. اگر صحیح ہے تو صحیح کہیں گے، امام ترمذی کے نزدیک حسن ہے تو حسن کہیں گے، ضعیف ہے تو ضعیف کہیں گے، مرسل ہے تو مرسل. یہی امام ترمذی سنن ترمذی کی بڑی خوبی ہے. اور یہ چاروں سنن میں صرف ترمذی کو حاصل ہے، ابو داؤد، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ کو نہیں. ہاں اتنی بات یاد رکھیے گا، تفصیل آگے آئے گی. ابو داؤد کی بھی ایک خصوصیت ہے، وہ یاد رکھنے کی چیز ہے، وہ جلدی کتابوں میں نہیں ملے گی. وہ کیا ہے؟ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ نے اپنی جب کتاب سنن کو لکھا اور لوگوں میں عام ہوئی تو مکہ کے علماء جو تھے انہوں نے امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ کے پاس لیٹر لکھا کہ آپ نے کتاب تو لکھی ہے، ابو داؤد سنن لکھ دی ہے، سنن ابو داؤد تو ہم لوگ کہتے ہو تو سنن کہتے ہو لوگ نا، آپ نے سنن کی کتاب تو لکھی ہے لیکن کوئی اپنا منہج آپ نہیں بتائے کہ آخر آپ کا معیار کیا ہے، آپ کی حدیث میں صحت اور ضعف کا کیا معیار ہے، کیسے ہم سمجھیں. یعنی جیسے آج کوئی کتاب لکھا ہے مقدمہ میں لکھتا ہے تو سارا اپنا انداز بتا دیتا ہے کہ بھائی ہم ایسے لکھیں گے، ہمارے یہ شرط ہے، اور اس میں تو کچھ نہیں ہے ابو داؤد میں، حدیث کتابوں میں. تو امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ کے پاس کس نے لیٹر لکھا؟ اہل مکہ، اہل مکہ نے، علماء مکہ نے، کہ آخر آپ وضاحت کچھ کریں کہ آپ کا کیا منہج ہے، کیا شرائط ہے، پتا کیسے چلے کہ آپ کے نزدیک حدیث صحیح ہے یا ضعیف. تو یہ بڑی اہم چیز ہے، یاد رکھیے گا. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے کہا، امام ابو داؤد نے جواب لکھا اہل مکہ کو.
اس رسالے کو کہا جائے رسالت ابی داؤد الى اہل مکہ، اس رسالے کا نام کیا ہے؟ رسالے ابو داؤد الى اہل مکہ، اور اب چھپا ہوا ہے. تو امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ دیکھو، ہم نے ہمارا جو معیار ہے وہ یہ کہ ہم نے جو صحیح اس حدیث میں کوشش یہ کیا ہے کہ فقہا نے جو مسائل اخذ کیے ہیں ہر فقیہ کی دلیل اس کتاب میں ہم نقل کر دیں. تو کبھی صحیح حدیث بھی آ جائے گی اور کبھی ضعیف حدیث بھی. لیکن یاد رکھیے گا، اگر حدیث میں ضعف شدید ہوگا، حدیث ضعیف ہوگی، تو ہم بیان کر دیں گے اس میں کیا ہے وہ ضعف، اشارہ کر دیں گے. اور ہم نے اگر کوئی کلام نہ کیا تو سمجھ جانا کہ ہمارے نزدیک حدیث کیا ہے، صحیح ہے. اس لیے اب ایک چیز یاد رکھیے گا، سکوت ابو داؤد کہا جاتا ہے. کیا؟ سکوت ابو داؤد. کیا مطلب؟ سکتا کے معنی، سکتا یسکتو ساکت، کیا مطلب ہوا؟ سکتا، سکتا یسکتو کے معنی گر جانا، اور سکتا ساکت خاموش ہونا، اسکت اسکت خاموش ہونا. سکتا کے معنی خاموش، سکوت اختیار کرنا. ہاں، تو امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ اپنی سنن میں اگر کوئی حدیث نقل کر دیں اور اس پر کوئی کلام نہ کریں تو کہا جائے گا یہ حدیث امام ابو داؤد کے نزدیک قابل حجت حسن ہوگی. صحیح ہوگی یا حسن، صحیح ہوگی یا حسن. اسی لیے دنیا کے اندر ایک ہی کتاب ہے، کیا؟ ابو داؤد، جس کے بارے میں کہا جائے گا سکتا عنہ ابو داؤد. کیا مطلب؟ امام ابو داؤد نے وعدہ کیا ہے اہل مکہ، رسالے اہل مکہ میں، کہ جس حدیث کو میں نے روایت کیا اگر وہ ضعیف ہوگی تو بیان کر دوں گا، اور اگر میں خاموشی اختیار کیا تو سمجھ لینا کہ وہ صالح للاحتجاج، وہ حجت کے قابل ہے. تو اب اگر کسی حدیث پر امام ابو داؤد سکوت اختیار کیے ہیں تو کہا جائے گا سکت ابو داؤد، گرچہ آپ کے نزدیک یا کسی محدث کے نزدیک ضعیف ہو، لیکن امام ابو داؤد کے نزدیک وہ قابل حسن ہوگی. کیوں؟ امام ابو داؤد نے وعدہ کیا ہے اگر حدیث قابل استدلال ہوگی تو ہم کیا کریں گے اس پر؟ سکوت. اسی لیے محدثین جب حدیث نقل کریں گے تو کیا کہتے ہیں؟ رواہ ابو داؤد و سکتا عنہ، سکتا عنہ. یا اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ رواہ الاربعۃ سکتا عنہ ابو داؤد و صححہ الترمذی، ابو داؤد نے سکوت اختیار کیا اور ترمذی نے اس کو صحیح. آگے بات سمجھیں، تو یہ دونوں کا معیار سنن ترمذی کے خصوصیات میں سے ہے، اور امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ کے بارے میں خیال کیا جائے گا جس حدیث کو نقل کرنے کے بعد سکوت اختیار کریں، سمجھو ابو داؤد کے نزدیک وہ قابل حجت ہے. ٹھیک ہے نا؟ اور کس نے صحیح کہا ہے؟ وابن خزیمہ. ابن خزیمہ کے صحیح کہنے کا مطلب کیا ہے؟ دو کتابیں میں نے بتایا تھا، صحیح ابن حبان اور صحیح ابن خزیمہ. ان دونوں نے چونکہ عہد کیا تھا کہ جو حدیث ہمارے نزدیک صحیح ہوگی اسی کو اپنی کتاب میں نقل کریں گے، تو اس لیے ابن حبان اور ابن خزیمہ کے ساتھ کیا لگایا جاتا ہے؟ صحیح ابن حبان اور صحیح ابن خزیمہ. اب جس حدیث کو ابن خزیمہ نے اپنے صحیح میں یا ابن حبان نے اپنے صحیح میں نقل کر دیا ہے اور اس پر کچھ کلام نہیں کیا ہے، تو حدیث کہی جائے گی کہ اس حدیث کو ابن خزیمہ نے صحیح کہا. تو گویا کہ
اب ابھی کوئی ابن خزیمہ کھول کر کے دیکھے تو اس حدیث کے آگے ترمذی کی طرح صحیح نہیں لکھا ابن خزیمہ نے، لیکن اس لیے ہم ابن حجر کہتے ہیں کہ ابن خزیمہ نے صحیح کیا چونکہ انہوں نے صحیح ابن اپنے صحیح میں نقل کیا، ٹھیک ہے نا، اور یہی معاملہ ابن حبان کا ہوتا ہے. چلو حدیث کے راوی ہیں ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نام اکثر اہل علم کے نزدیک کہا جاتا ہے حارث ابن ربعی ہے، حارث ابن ربعی. نبی علیہ السلام کے ساتھ تقریباً تمام غزوات اور جنگوں میں احد سے شامل ہونا شروع ہیں اور آخر تک تمام جنگوں میں شریک ہوتے رہے، اور تقریباً 58 ہجری کے اندر ان کی وفات ہوئی مدینہ طیبہ کے اندر. ان کا لقب ہے فارس رسول، اللہ کے رسول کے شہ سوار، یعنی یہ گھوڑ دوڑ میں بہت آگے تھے لیکن ریس والا نہیں ہوتا تھا، سٹی بٹی جوئی والا، دشمنوں کا مقابلہ آ جائے تب یہ ریس نہیں، بہت تیز و ترار تھے، بلکہ بسا اوقات تو کہا جاتا ہے بھاگتے ہوئے گھوڑے پر اچھل کے بیٹھ جاتے تھے، اتنا ان کی کیا مشق تھی کہ چلتے ہی بھاگتا ہوئے گھوڑے پر یہ اور سیدھے جا کر کے پیٹھ پر بیٹھ جاتے تھے، نہ ادھر گرتے نہ ادھر، نہ اس لیے ان کو کہا جاتا فارس سے رسول، فارس فارس جو سب سے ٹاپ کا شہ سوار ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں فارس. چلو سین سے یہ حدیث جو ہے اس حدیث سے کوئی ہاں مختصر نقل کیا گیا ہے، سنن نے پوری تفصیل کے ساتھ نقل کی ہے، وہ یہ ہے کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہو تھی قبشہ، قبشہ بنت کعب ابن مالک، کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی قبشہ جو تھی حضرت ابو قتادہ کے بیٹے عبداللہ کے ساتھ بیاہی تھی، بیوی تھی وہ. تو ایک دن ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بہو سے ملنے کے لیے گئے تھے، بہو کے گھر گئے، یعنی کیا نام، قبشہ بنت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہما، ملنے کے لیے گئے. نماز کا وقت آیا تو بہو نے پانی لا کر کے وضو کے لیے رکھ دیا، ابو قتادہ کے لیے، ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے وضو کا پانی لا کر کے رکھ دیا، اور غالباً برتن ایسا لے کر کے آئی کہ پانی کافی، یعنی اب وضو کے لیے تھوڑا پانی ہوتا تھا، پانی رکھتے تھوڑا تھا، اور وہ برتن اگر یعنی بڑی سے سینی وغیرہ ہے تو پانی کافی پھیل جاتا ہے، وضو کرنے کے وقت آدمی ٹیڑھا کر کے اب اٹھا کے وضو کر لے گا. اب وہ بہو رانی نے لا کر کے پانی رکھا، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ وضو کو تیاری کر رہے تھے، کہیں سے بلی دیکھ رہی تھی پیاسی دوڑ کر کے پینے لگی تو حضرت ابو قتادہ سے پہلے بسم اللہ کس نے کہہ دیا، بلی نے. اب حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ بلی پی رہی ہے پانی، تو انہوں نے ایک طرف سے برتن کو اٹھا لیا تاکہ پانی دوسری سائڈ میں زیادہ ہو جائے تاکہ بلی آسانی سے اچھی طرح سے پی لی. اسی لیے میں نے کہا معلوم پڑتا ہے کہ پانی جو تھا بڑی سے سینی میں تھا، جب پانی بلی کو پانی پینے میں تکلیف ہو رہی تھی تو حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک طرف سے برتن اٹھایا بلی، اور بہو رانی کو بڑا غصہ آ رہا ہے، بھائی پانی بڑی مشکل سے ملتا تھا ادھر بلی کو پلا رہے ہیں، تو وہ دیکھتی رہی ایسے، ابھی پھر پانی لا کے دینا پڑے گا، پانی کی ایسے ہی قلت، دور دراز سے پانی لایا جاتا تھا. اور حضرت ابو قتادہ خوب اطمینان کے ساتھ ٹیڑھے پکڑ کے پلیٹ پکڑ کے برتن پکڑ کے ٹیڑھا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. بلی خوب آسودہ ہو کر کے واپس چلی گئی تو کہتے کیا دیکھ رہی ہو تم، بہو سے کہتے ہیں کیا دیکھ رہی ہو،
کیا پریشانی ہے تم کو؟ ناپاک ہوا کیوں ناپاک ہوگا؟ میں نے نبی علیہ السلام کو فرماتے ہی ہوئے سنا انہا لیست بنجسین، یہ پانی ناپاک، انہا لیست فی الحرتی، بلی کے متعلق اللہ رسول نے فرمایا کہ انہا لیست بنجسین، بلی کوئی ناپاک نہیں ہے کہ اس کا جھوٹا ناپاک ہو یا گر جائے تو پانی ناپاک ہو جائے، پی لے تو برتن ناپاک ہو جائے، کھانے والی چیز نجس ہو جائے، نہیں ایسی کوئی بات نہیں، پہلے بھی پاک رہا اور بلی کے پینے کے بعد بھی پاک رہے گا. اور انہا من التوافین علیکم، اور اس کی وجہ کیا ہے، پاک ہونے کی وجہ کیا ہے، یہ اسلام کے اندر جو دیکھیں دین اسلام کی بنیاد کس پر ہے، یسر پر ہے، کس پر ہے، یسر، ان الدین یسر، ان الدین یسر، یاد رکھیے گا دین اسلام کی بنیاد یسر پر ہے. یسر کے معنی جتنی آسانی ہو سکتی ہے اتنی آسانی دین میں اختیار کیا جائے. رمضان آ رہا ہے نا، رمضان آ رہا ہے نا، رمضان میں اللہ اکبر غور کرو، ایک زمانہ وہ تھا کہ رمضان کا روزہ شروع کیا فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جب یہ آیت نادل ہوئی تو لوگ روزہ رکھتے تھے تو بس سورج غروب ہونے کے وقت کھا لیا پی لیا، اگر اس کو نیند آ گئی سو گیا تو اس کا پھر سے روزہ شروع، یعنی اب رات بھر کھانا اس کے لیے حلال نہیں تھا، روزہ شروع ہو گیا. اسلام یوسف پر مبنی، اور یہ چیز بڑی تکلیف دہ تھی. انہیں ایام میں کچھ حادثے پیش آئے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوا کیا پیش آیا، ایک اور صحابی آئے، کسان آدمی تھے وہ، کھیتی باڑی میں کام کر رہے تھے، اور رمضان ایسے ہی گرمی کے مہینے میں آیا. صحابی صبح اٹھے، رمضان کا مہینہ تھا، چلے گئے کھیتی میں، باغات میں کھیتی میں کام کرنے کے لیے، دن بھر روزہ، گرمی، لو، شام کو آئے تو بہت نڈھال ہو گئے تھے. آئے اور بیوی سے کہا ذرا جلدی لاؤ، بہت تھکا ہوا ہوں، کچھ افطاری ہو تو لے کر کے آؤ. اس وقت واقعی گھر میں کوئی چیز تھی ہی نہیں، لیکن اتنے بھوکے پیاسے تھے، عورت تو پیٹ پر پتھر باندھ کر کے بیوی سو سکتی تھی، لیکن ان کی شکل دیکھ کر کے، پریشانی دیکھ کر کے عورت بیچاری بیوی ان کی نہ برداشت کر سکی، ان کو بیٹھا، اچھا بیٹھیں، چلی گئی پڑوس میں، پڑوسن کے ہاں، اس نے بتایا اپنے پڑوسن سے، کہا کہ اگر کچھ ہو سکتا ہے تو دے دو، چونکہ ابھی دن بھر بھوکے تھے، روزہ رہیں، کل پھر دن بھر کام کرنا ہے. پڑوسن کے ہاں سے آنے میں دیری لائی، تو کچھ نہ کچھ پڑوسن نے دے دیا، لیکن لے کر کے آتے آتے جب گھر میں پہنچے تھے، بیچارے جو تھے دن بھر کام کیے تھے، سوچا کہ ذرا لیٹ کر کے پیٹ سیدھی کر لیں، گئی ہیں بیگم لے کر کے آئیں گے، بیگم کے آنے کے پہلے پہلے سو گئے، نیند لگ گئی، روزہ تو شروع ہو گیا. اب بیوی بیچاری لے کر کے آئی تو بڑے زور سے چلائی، یہ سو گئے کیا بتائیں، ان کا تو روزہ شروع ہو گیا، بڑی چلائی. لیکن وہ زمانہ تھا تقوا کا، پرہیزگاری کا، بیوی بیچاری پہ کیا گزری ہوگی، بہرحال وہ بیچاری افسوس کر رہی ہے. اب چونکہ سو گئے، آنکھ لگ گئی، نیند لگ گئی، روزہ ان کا اگلے دن کا شروع، تو پورے 24 گھنٹے کا روزہ ہو گیا. صبح دن بھر بھوکے تھے، صبح اٹھے پھر چلے گئے کام کرنے کے لیے، دوپہر ہوتے ہوتے گچھی گائی چکر کھائے اور زمین پر گر گئے، لوگ اٹھا کر کھلائے، پانی انہیں کی چھینٹے ماری، اوش ہوش میں آیا، نبی علیہ السلام کو اطلاع دی گئی، نبی علیہ السلام کو اطلاع دی گئی کہ اللہ رسول ایسا ایسا فلاں کے ساتھ ہوا. رب کو ایک بہانہ چاہیے، کہا جاتا ہے رحمت حق بہانہ می جوجت، رحمت حق بہانہ می جوجت، اللہ کی رحمت تو بس بہانہ ڈھونڈتے، کوئی بہانہ مل جائے سب دے دیتا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہاں قیمت سے خریدنے لگے تو اللہ کی کوئی رحمت خرید نہیں سکتا.
بس ایک بہانہ چاہیے تھا, اسی وقت اللہ رب العالمین آیت نازل کر دی, اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ. اسی اثنا میں عمر فاروق کا مسئلہ آیا, وہ بیوی کو اونگ لگ گئی تھی, یا وہ بیوی سے ملنا چاہے کہے, وہ کہتی مجھ کو نیند لگ گئی تھی, میں سو گئی تھی. کہتے نہیں نہیں, جب اونگ گئی تھی تم کو نیند نہیں آئی تھی. وہ کہتی نہیں سو گئی تھی, ارے تم کو شیطان سوار ہے, تم سو ہی نہیں تھی, اونگ آ گئی تھی بس معمولی سی, اتنے میں روزہ شروع نہیں ہوتا. اللہ اکبر, وہ بیچاری کہہ رہی نہیں سو گئی تھی. عمر فاروق کہتے نہیں نہیں سو ہی نہیں تھی, اونگ لگ گئی تھی. اتنی جلدی گہری نیند کہاں, خوب گہری نیند سو جاؤ گی تب روزہ شروع ہوگا. اللہ اکبر. عمر فاروق نے مستری کر لی, لیکن بعد میں پھر کہ بیوی کہہ رہی تو ہو سکتا ہے اسی کی بات سچی ہو. عمر فاروق بھی عمر اللہ رسول کے بعد پہنچا, اللہ رسول بہت غضب ہو گیا, ہلاک ہو گیا. کیا بیوی کے ساتھ قصہ, یہ دو چار ہاتھ واقعات ایسے پیش آئے, فوراً اللہ رب العالمین نازل کر دیا, اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ. اب رمضان کی رات بھر تمہیں بیوی سے ملنا, کھانا پینا سب اللہ نے حلال قرار دے دیا ہے. دیکھا آپ نے, ویسے روزہ ہوتا تو کتنا مشکل تھا. پھر رب العالمین نے فرمایا چلو اگر کوئی بیمار ہو مسافر ہو تو فعیدت من ایام اخر, سفر میں روزے کی تکلیف ہو رہی ہے بیماری میں تو روزہ نہ رکھو, سفر ختم ہونے اور رمضان کے بعد جتنے روزے بیماری یا سفر میں چھوٹے ان کی قضا کر لو بس کافی ہے. اللہ کیا فرماتے ہیں, یرید اللہ بکم الیسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہ رہا تھا, ولا یرید بکم العسر, مومنو اللہ تمہارے ساتھ تنگی نہیں کرنا چاہے, لا اکراہ دین. تو یہ ایک بات بتانا چاہتا تو مجھے ہمیشہ یاد رکھیں, بہت یہ فقہ الحدیث, حدیث کے بیان میں بہت سارے مسائل ایسے آئیں گے جہاں یہ وصول استعمال کیا جاتا ہے. کیا دین اسلام کا بنیادی وصول کیا ہے, کہ دین اسلام کی بنیاد یسر پر ہے, یسر کے معنی آسانی, اس میں کوئی مشکل چیز نہیں ہے. اب بات یہاں سے نکلی تھی کہ اللہ کے رسول نے بلی کا جھوٹا پاک, حالانکہ ذرا دیکھو اللہ اکبر, بلی چیفا کرنے والے جانور ہے نا, ہے نا, دانت بھی ہیں. او ماشاءاللہ, ایک ہی مرتبہ مرغی کو دباتی بس ختم, ایک ہی مرتبہ دباتی دوبارہ دبانے کی ضرورت نہیں پڑتی, چیوں کی آواز آئی بس ختم, ایسے دان. لیکن اللہ رسول کیا فرماتے ہیں, انہا بھائی بلی کا جھوٹا اللہ نے تم پر مہربانی کرتے ہوئے پاک کر دیا ہے. کیوں بھائی, کتے سے تو بچ سکتا آدمی, ٹھیک ہے نا, چور سے بچ سکتا ہے, دروازہ بند کر لے گا, ٹھیک ہے نا, الیکٹرک کا وائر لگا دے گا, کتا پال لے گا, چپراسی اور باڈی گارڈ بیٹھا دے گا, لیکن بلی کیا کرے گی, بلی تو پڑوس میں ان کے گھر میں داخل ہوگی, ان کے گھر سے ان کے چھت پر, ان کے چھت سے ان کے چھت پر. بلی پر تو کوئی پابندی لگا ہی نہیں سکتا. آپ نے کتے پال رکھے بلی توڑنے کے لیے باہر, بلی آئی کہاں, اندر, اس پر تو کوئی پابندی لگا ہی نہیں سکتا, اور اس کی عادت بھی یہی ہے کہ اللہ رسول فرماتا ہے التوافین, طواف, بہت طواف, اصل کہا جاتا ہے طواف کہتے ہیں جو اللہ اکبر, یہ دین کے یسر ہے. یعنی اللہ رسول فرماتا بلی کا جھوٹا کیوں پاک کیا گیا, حالانکہ چیفار کرنے والی چوہے کو اپنے آنکھوں کے سامنے چیر پھاڑ کر دیتی ہے, خون چوس لیتی ہے, گوشت کھا ڈالتی ہے, پھاڑ ڈالتی ہے جانور کو, لیکن اس کے باوجود اللہ نے بلی کا جھوٹا پاک کر دیا ہمارے لیے. آپ فرماتے ہیں چونکہ تمہارے اوپر طواف ہے. طواف کس کو کہتے ہیں, طواف کہتے ہیں جو خادم ہوتا ہے گھر کا, اس کو کیا کہا جاتا ہے, طواف. خادم ہر وقت آپ کے پاس, ماشاءاللہ, بیٹا تو آپ کا دور ہوگا اپنے کمرے میں ہوگا,
رات کو چائے کی ضرورت پڑے تب خادم، پانی کی ضرورت پڑے تب خادم، ٹیلی فون دور رکھا ہے تب خادم، بیٹا تو دور کھڑا ہے، بی بی ایک جگہ بیٹھی ہوگی، لیکن ہر کام کے لیے آنا جانا، باہر ملنا لینا دینا، یہ ہر وقت کون کرتا رہتا ہے؟ خادم. طواف بہت زیادہ آپ کے ارد گرد گھومنے، طواف نہیں کہہ دینا، طواف کے معنی ایک مرتبہ گھوم لیا بس. اور خادم جو ہے دل بھر میں 50 مرتبہ نہیں، 1000 مرتبہ تو صرف آپ کے آفس میں باہر بیچارہ بیٹھا ہوا ہے، آپ دبا رہے ہیں، اللہ اکبر، 50 مرتبہ نہیں، سینکڑوں مرتبہ تو باہر کے کمرے سے آپ کے سیٹ کے کمرے میں آیا کرتا ہے بیچارہ خادم. تو اس لیے بہت زیادہ آپ کے ارد گھومنے گھمانے والا طواف مبالغے کا صرف فعال، کیا فعال. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تشبیہ دیا اللہ اکبر کہ بلی تو تمہارے خادم کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ تمہارے خادم کی طرح ہے. ایسا جوڑ دیا اللہ رسول نے کہ جس طرح سے خادم، اور واقعی بلی کبھی خدمت بھی بہت کرتی ہے. کہا جاتا ہے بلی پال لو تو گھر میں بہت سارے موذی جانوروں کو آنے کا چانس نہیں ملتا. بلی آنکھ دکھاتی سب بھگتے رہتے ہیں، آخر کار چھوٹ جاتے ہیں. بہت سارے جانور جو دیواروں تو یہ سب بلی سے محبوب. تو بلی کو اللہ کے رسول نے تشبیہ تمہاری خادم ہے، بار بار ہر وقت تمہارے پاس آنے جانے والی. اب ذرا سوچو بلی اس قدر آتی ہے گھروں کے اندر، آپ سو گئے ہیں بلی چلی آ رہی ہے، اللہ اکبر. اب اگر بلی کو ناپاک کر دیا جاتا تو شاید روزانہ آپ کا دودھ خراب، آپ کا سالن خراب، آپ کا چاول خراب، آپ کی روٹی خراب، آپ کا بستر خراب. اب بستر پر آ گئی تو بستر دھلو، صوفے پہ بیٹھ گئی تو صوفہ بھی خراب، کرسی پہ بیٹھ گئی تو وہ بھی، اللہ اکبر. اگر کتے کی طرح بلی کا لعاب اور جھوٹا اللہ ناپاک کر دیتا تو کتنی مشکلات میں تم لوگ پھنس جاتے. اللہ رب العالمین نے تم پر مہربانی کرتے ہوئے دین اسلام چونکہ آسان ہے، اسی لیے بلی کے جھوٹے کو پاک کر کے اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانیاں پیدا کر دی. اگلی بات سمجھ میں. ایک حدیث تو یہ ہو گئی، ایک اور حدیث سنا دیں بلی کے جھوٹے کے بارے میں. یہ حدیث سنن ابی داؤد اور دارقطنی کی، حضرت ابو قتادہ کی حدیث سمجھ میں آ گئی، سمجھ میں آ گئی نا. انہا من الطوافین علیکم والطوافات. دوسری حدیث وہ یہ ہے کہ داؤد بن صالح بن دینار التمار اپنی امی سے روایت کرتے ہیں. یہ حدیث کہاں کی ہے؟ ابو داؤد اور دارقطنی کی. کہتے ہیں کہ ہماری ملکہ نے، ملکہ ارباب نے، یعنی ایک تو بادی ہوتی تھی اور جس سٹھانی کی بادی ہوتی اس کو مولا کہا جاتا ہے، سمجھ گئے نا. تو ہماری امی کہتی ہیں کہ ان کی ملکہ نے حریصہ پکایا. حریصہ جانتے ہیں نا، او ماشاءاللہ، حریصہ تیار کیا. تو ہماری ملکہ نے سوچا کہ یہ حریصہ چلو حضرت عائشہ کے پاس بھیج دیا جائے. صحابی کرام اور صحابیات حضرت عائشہ کی باری کے انتظار کرتی رہتی تھیں کہ اللہ کے رسول کے لیے تحفہ بھیج دیا، لیکن کب بھیجوں گی؟ جس دن اللہ کے رسول کی باری حضرت عائشہ کے یہاں اکثر تحفے تھے. تو ہماری سٹھانی نے حریصہ پکایا، اور حریصہ پکانے کے بعد انہوں نے کہا لے جاؤ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے آؤ. کہتی ہیں میں نے لیا، اور حریصہ لے کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچ گیا، پہنچ گئی. فوجدتھا تصلی، اب ذرا سنیے. کہتی ہیں کہ جب میں حریصہ لے کر کے پہنچی تو میں نے دیکھا کہ حضرت عائشہ نماز پڑھ رہی ہیں. اب میں لے کر کے کھڑی ہوئی، حریصہ بنی پلیٹ لے کے کھڑی ہوئی،
حضرت عائشہ کی نماز نہیں ختم ہو رہی, بہت دیر تک کھڑی, تو نماز کی حالت میں کہتے ہیں کہ ہاں کیا کیا, رکھ دو, ہم تو کہتے ہیں نماز باطل ہو گئی, اب تو یہی کہیں کہ ہاں وہ بھی غیر مقلد رہی ہوگی, یہی لوگ کہیں گے نا, نہیں نہیں ان کی ہاں, اب یہی کہیں گے بھی اہل حدیث رہی ہوگی, یہی جواب دے سکتے, کیا کہیں گے. یہی مسائل جب حدیث کی روشنی میں آج ہم نے بیان کرنا شروع, ارے دیکھا کہتے فساد پھیلاتے ہیں لوگ, ہاں فلاں امام نے نہیں کہا, فلاں امام نے کہاں کہاں سے نکال لیا ان لوگوں نے, اللہ اکبر. سوچو ذرا سا, آج پیر سے پیر ملانے لگو, پیر سے پیر ملانے لگو, جو ملانے لگو تو ایسے ہٹائے گا, ایسے ہٹائے گا, ایسے ہٹائے گا, اللہ اکبر. آخر میں سلام پھیرنے کے بعد لڑ جائے گا آپ سے, اور کیا کہے گا, معلوم ہے ہم سے صاحب کہنے کے, معلوم ہے نہیں بھائی, کہا ایک رکعت میں 4000 مسائل ہیں, کتنے 4000, ان میں سے ایک ہے کہ اگر دائیں پیر کا انگوٹھا اپنی جگہ اس طرح کہتا نماز باطل, یعنی اللہ تعالی پر جھوٹا بہتان. میرے بھائیو ذرا سوچو, یہ ساری چیزیں اللہ مالبانی رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ نقل کرتے ہیں کہ آج بھی ضرورت کے وقت آدمی اگر اشارہ کر دے تو کوئی نماز باطل نہیں ہوتی, ان الدین یسرن کے تحت. البانی صاحب رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حدیث نقل کی صحیحہ کے اندر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد قبا میں آئے نماز پڑھنے کے لیے, قبا کے لوگوں کو پتا چل گیا کہ اللہ رسول کہاں آ گئے ہیں مسجد کے اندر, اب قبا کے سارے لوگ ٹوٹ پڑے, اللہ رسول ہماری مسجد میں آئے ہیں, جو بھی داخل ہوا السلام علیکم, اللہ رسول فرماتے, پھر دوسرا پہنچا السلام علیکم, تیسرا پہنچا السلام علیکم, آپ قیام میں ہیں قرات کر رہے ہیں اور سلام کا جواب اشارے سے, کیوں, جب آیت نازل ہوگی وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, نماز میں خاموشی اختیار کرو, تو کہتے ہیں اس عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر کے روایت, اس آیت کے نادل ہو جانے کے بعد نبی علیہ السلام سے سلام کرتے تو سلام کا جواب اب زبان سے نہیں دیتے بلکہ کس سے دیتے تھے, ہاتھ سے. الباری صاحب رحمت اللہ نقل کیا اور اس قسم کی حدیثیں کہتے ہیں کہ آج بھی اگر کوئی سلام کرے تو ان احادیث کے روشنی میں آدمی وعلیکم السلام نہ کہے بلکہ کیا کہے, گھنٹے بھر. الفانی صاحب کہتے ہیں میں نے تقریر کی لوگوں کو سمجھایا لیکن اپنے ہی حق رہا ہو, کوئی ضدی زیادہ فقی ہوتا ہے نا, او آیا کہا مولانا صاحب آپ کو سمجھ میں نہیں آئی حدیث, آپ کی حدیث سمجھ میں نہیں آئی. الفانی صاحب رحمت اللہ کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے بندے ہم نہیں, یہ سارے وہی سمجھا ہے جو ہم کرے, وہی سارے محدثین نے سمجھا, کہا نہیں نہیں کسی نے ہی سمجھا, سلام کا کوئی کرے تو اشارہ کرنا جائز نہیں ہے. الباری صاحب کہتے ہیں یہ جائز ہے, کہا نہیں آپ نے سمجھا ہی نہیں اور کسی نے حدیث کا مطلب نہیں سمجھا. کہا اللہ کے بندے اللہ کے رسول, صحابی کہنا اللہ کے رسول نے کیا کیا, اشارہ, کہا وہ سلام کا جواب نہیں تھا, یہی تو آپ لوگ سمجھتے نہیں, بلکہ اللہ لوگ سلام کرے تو اللہ تو نہیں سلام کرنا جائز نہیں ہے, سلام نہ کرو ہم سے. الوالد صاحب نے کہا بیوقوف ذرا بتا, اگر یہ جائز نہیں تو سلام نہ کرو یہ کیسے جائز تھا. لیکن ملا عباسد کی چپ نہ شد. آدھی مسئلہ سمجھے نا, تو حضرت عائشہ نے کیا کیا, رکھ دو, تو وہ نوکرانی کہتی ہے میں نے جیسے رکھ دیا, جیسے میں نے زمین پر رکھا, فجاءت ہررتن, میں بھی نہیں دیکھ سکی کہیں بلی چھپی ہوئی تھی, آئی اور سیدھے ہریسا کھانے لگی, کام اٹھال دے اس نے. حضرت عائشہ کی نماز ختم نہ ہوئی ابھی, ابھی وہ نماز میں تھی, ان سے پہلے بلی نے ہریسا کھانا شروع کر دیا. کہتی ہے میں نے بلی کے ہٹایا, اٹھا تو لیا لیکن اب بہت ڈر رہی تھی کہ پورا ہریسا خراب گیا, اور اگر میری ملکہ کو پتا چل گیا تو میری پٹائی بھی کر سکتی, کیوں میں نے لاپرواہی کی, حالانکہ حضرت عائشہ کے کہنے پر میں نے رکھ دیا. اللہ, یہ ہے بھائی, حضرت عائشہ رضی اللہ, نوکرانی کہتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا
فلمن شرفت، جب نماز مکمل ہوئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کرنے کے بعد ہماری حالت دیکھی اور بلی کی کیفیت دیکھ لی، یعنی حریشہ کا انجام بھی دیکھا تھا، بلی نے آ کر کے منہ ڈال دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آئی، فاکلت من حیث اکلت الحرۃ، کہتی ہماری دل جوئی اور پوری امت کو پیغام دینے کے لیے کہ بلی کا جھوٹا اللہ کے رسول نے پاک قرار دیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آئیں اور وہیں سے کھانا اٹھا کر کے حریصہ کھانا شروع کیا جہاں سے بلی نے شروع کیا تھا. دیکھا آپ نے کیا کہا جائے گا حضرت عائشہ کے بارے میں، وہی کہیں گے جسے پہلے میں کہا، لوگ یہی کہیں گے نا. حضرت عائشہ نے وہیں سے کہا جہاں سے بلی کھائی دے. اب نوکرانی مجھ کو بڑی، ارے کم سے کم بلی والا حصہ چھوڑ کر دوسری جگہ تو کھائی ہوتی، لیکن حضرت عائشہ کو کیا پڑی، وہیں تو شروع کریں جہاں سے بلی نے کھانا شروع کیا تھا. حضرت عائشہ نے کہا کیا دیکھتی ہو، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہا لیست بنجس، لوگو یاد رکھنا بلی ناپاک نہیں ہے. کیا مطلب، بلی کسی چیز میں پانی منہ میں ڈال دے، کسی چیز کو کھا لے، کسی جگہ بیٹھ جائے تو بلی کے کھانے پینے چھونے سے کوئی چیز ناپاک نہیں ہوتی. انما ہی من الطوافین علیکم، سمجھ گئے نا. اور اللہ رسول نے فرمایا یہ تمہارے اوپر بار بار چکر لگانے والی ہے، دروازہ بند کر لو گی تو چھت سے آئے گی تمہارے پاس، اس سے تم نہیں بچ سکتی، اللہ نے تمہارے لیے بڑی مہربانی کی ہے. وقد رأیتو، پھر آگے حضرت عائشہ کیا کہتی، وقد رأیتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، یتوضأ بفضلہا، بلی کے جھوٹے سے آپ وضو کرتے ہوئے کر رہے تھے اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. کتنی حدیثیں بیان کر دی، اللہ کے رسول نے فرمایا انہا لیست بنجس، یہ تو قولی حدیث ہوئی. یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جگہ آپ کے قول اور فعل، حدیث قولی اور حدیث فعلی دونوں سے ثابت کر دی کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے. سمجھ گئے نا، قولی حدیث کے لیے کیا کہا، انہا لیست بنجس، اور فعلی حدیث کے لیے کیا کہا، وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتوضأ بفضلہا. ٹھیک ہے نا، یہ حدیث ابو داؤد کی ہے. پھر بات آئی الحدیث سقط عنہ ابو داؤد، امام ابو داؤد نے اس حدیث پر سکوت اختیار کیا، اس کا مطلب ہے کہ حدیث ان کے نزدیک قابل حجت ہے. البانی صاحب نے صحیح قرار دیا اور امام دارقطنی نے بھی اسے نقل کیا ہے. حدیث نمبر 3، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی دارقطنی وغیرہ کی روایت، کہتی کنت اتوضأ انا ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد، اے لوگو میں اور نبی علیہ السلام دونوں ایک برتن سے وضو کیا کرتی تھی. وقد اصابت منہ الحرۃ قبل ذلک، حالانکہ جس ایک برتن سے میں نے اللہ کے رسول کے ساتھ وضو کیا، ہم دونوں کے وضو کرنے سے پہلے پہلے اس پانی میں بلی منہ ڈال کر کے پانی پی چکی تھی. آگے بات سمجھ میں، مکروہ نہیں بھی آئے یہ بات، ہاں مکروہ نہیں بلکہ کیا ہے، پاک ہے. اور بعد روایت میں آیا کہتی کن تو آگتا سے لو آنا، میں نہاتی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہاتے تھے، من اناء واحد، ایک برتن سے. قد اصابت الحرۃ قبل ذلک، حالانکہ جس برتن سے ہم دونوں غسل کرتے تھے اس میں بلی منہ ڈال کر کے پانی پی چکی تھی. کتنی چیزیں ہو گئیں، جھوٹا کھانا، جھوٹے پانی سے وضو کرنا اور جھوٹے پانی سے غسل کرنا، بلی کے جھوٹے پانی سے، بلی کے جھوٹے پانی سے غسل کرنا، وضو کرنا اور بلی کا جھوٹا کھانا، یہ ساری چیزیں اس بات کی دلیل ہیں، یہ احادیث ہیں.
اور اس حدیث کو یہاں نقل کر کے یہ ثابت کیا گیا ہے, شیخ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ بلی کا جھوٹا کیا ہوتا ہے, پاک. یہی تقریباً ساری دنیا کے علماء, اہل مکہ, اہل مدینہ, اہل عراق, اہل مصر, اہل شام, اہل مغرب, اہل مشرق, تمام علماء امت کا اسی پر اتفاق رہا کہ بلی کا جھوٹا بلا کراہت پاک ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ہاں بلی کا جھوٹا مکروہ ہے. کیا ہے؟ مکروہ ہے. آئی بات سمجھ میں؟ مکروہ ہے. اب پھر ان کا آپس میں اختلاف ان کے علماء کا, چونکہ مکروہ دو طرح کا, مکروہ تحریمی یا مکروہ تنزیہی. پھر وہاں ایک علماء کی ایک جماعت ہے جو کہتے ہیں مکروہ تحریمی ہے, یعنی کلی طور پر اس کا پانی استعمال کرنا حرام ہے. سمجھ گئے نا؟ حرام ہے. ایک گروہ یہ کہتا ہے, اور دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ پانی مکروہ تحریمی نہیں بلکہ کیا مکروہ ہے, تنزیہی ہے. تنزیہی کا مطلب ہے کہ بہتر ہے کہ اس کو استعمال نہ کیا جائے, اس سے بچا جائے. یہ دو قول ان کے ہاں نقل کیے جاتے ہیں. اب آیا ان کے پاس دلیل کیا ہے, کیوں ایسا؟ تو اس کی ایک دلیل تو یہ ہے کہ پیچھے حدیث گزر چکی ہے ابو حدیث ابی ہریرہ کہ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا کہ طہور اناء احدکم اذا ولغ فیہ الکلب ان یغسلہ سبع مرات اولاہن بالتراب او احداہن بالتراب. ٹھیک ہے نا, حدیث گزر چکی ہے. اسی میں ایک روایت یہ بھی ہے وَإِذَا وَلَغَ الْقَلْبُ فَغْسِلْهُ مَرَّةً فَلْيَغْسِلْهُ مَرَّةً, اور اگر بلی منہ ڈال دے تو ایک مرتبہ دھلو. کتنی مرتبہ دھلو؟ ایک مرتبہ دھلو. تو کہتے ہیں کہ دیکھو دھلنے کا حکم دیا گیا, دھلنے کا حکم دینے کا مطلب کیا ہے, وہ ناپاک ہے. اگر ناپاک نہ ہوتا جو بلی کا جھوٹا تو دھلنے کا حکم نہ دیا جاتا. یہ پہلی دلیل ہے. لیکن امام ترمذی رحمت اللہ علیہ اور تقریباً دنیا کے سارے محدثین اس بات پر متفق ہیں کہ یہ اذا ولغ القلب فلیغسلہ مرتن, یہ جملہ جو ہے بلی کو بلی اگر پانی میں بلی اگر منہ ڈال دے برتن کو چاٹ لے تو اس کو ایک مرتبہ دھلو پاک ہو جائے گا, یہ لفظ نبی علیہ السلام کا فرمان نہیں ہے. ایک حدیث مرفوع اور دوسری حدیث موقوف. یہاں ایک ہی سند میں دونوں کو جمع کر دیا گیا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ مرفوع اور موقوف. کس کو کہتے ہیں مرفوع اور موقوف؟ مرفوع کہتے ہیں ہر اس حدیث کو جس کی نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جائے, یا جس قول کا, جس قول, جس فعل, جس تقریر کا ثبوت کس سے ہو جائے, نبی علیہ السلام کے قول و عمل سے, اس کو کہا جاتا ہے مرفوع. حدیث مرفوع یعنی یہ رفع, یہ اوپر تک پہنچ گئی. کہاں تک؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی ہے حدیث مرفوع. اور موقوف حدیث کس کو کہتے ہیں؟ وہ قول اور فعل جس کو جو اللہ کے رسول تک نہ پہنچتی ہو بلکہ صرف صحابی پر جا کر کے رک جاتی ہو, یعنی صحابی کے قول, صحابی کے فعل اور صحابی کے فتوے کو کیا کہا جاتا ہے؟ موقوف. تو یہاں تمام اہل علم کے نزدیک کسی بھی مکتب فکر کا ہو عالم, وہ اس بات پر متفق ہے کہ یہ بلی والا جو تذکرہ ہے یہ جملہ نبی علیہ السلام کا نہیں, یہ مرفوع حدیث نہیں, بلکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جو بعض ضعیف راویوں نے اس میں
جوڑ دیا ہے. اسی لیے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اپنی سنن میں اس کو نقل کرنے کے بعد بتا دیا کہ یہ اللہ کے رسول کا فرمان نہیں ہے. آئی بات سمجھ؟ اس لیے استدلال بہتر نہیں ہے. دوسری دلیل یہ کہی جاتی ہے کہ نبی علیہ السلام ایک قبیلے میں جایا کرتے تھے اور بادو میں دوسرا قبیلہ تھا, آپ اس کے ہاں نہیں جاتے تھے. جس قبیلے میں جاتے تھے آپ وہاں رہتے, لوگ کچھ ضیافت کرتے, وہ بھی آپ کھاتے پیتے, پھر واپس آ جاتے. یہ دارقطنی کی روایت ہے اور طحاوی کی. لیکن دوسرا قبیلہ جو تھا اللہ کے نبی علیہ السلام ان کے ہاں نہیں جاتے تھے. لوگوں نے پوچھا اعتراض, یا رسول اللہ آپ ان کے ہاں جاتے ہیں, ہمارے یہاں نہیں جاتے. تو اللہ رسول نے فرمایا تم لوگوں نے کتا پال رکھا ہے, ان لوگوں کے یہاں کتا نہیں ہے, جہاں کتا ہے وہاں ہم نہیں جاتے. آگے بات سمجھ میں نا, جہاں کتا ہے ہم وہاں نہیں جاتے. چلو, اور جہاں کتا نہیں ان لوگوں کے یہاں جاتے, چونکہ انہوں نے کتا نہیں پال رکھا ہے. تو انہوں نے کہا اچھا ہم نے کتا پال رکھا, انہوں نے بلی پال رکھی ہے. کیا پال رکھی ہے؟ بلی پال رکھی ہے, تو آپ کیوں جاتے ہیں؟ تو اللہ رسول نے فرمایا کتا کتا ہے, بلی جو ہے وہ درندہ ہے. انہا سبعون, یعنی وہ کتے کی طرح وہ نہیں ہو, سبعون وہ کیا ہے؟ درندہ. سبع سبع سین با, جو سبع بولتے ہیں نا تقریباً وہی ہوتا ہے, اس تلفظ میں طرح فرق آئے گا. اس کے معنی آتے درندہ, چیڑ فاڑ کرنے والا. تو اس حدیث کو دلیل بنایا گیا ہے اور کہتے ہیں کہ دیکھو اس میں یہ کہا گیا کہ اللہ علیہ وسلم پر میں سوا درندہ ہے, اور درندے کا جھوٹا کیا ہوتا ہے؟ ناپاک. تو سب سے پہلی چیز تو تمام اہل علم, تمام علماء فقہا, خود احناف علماء کا بھی اس بات پر اتفاق ہے اس کی سند درست نہیں, سند کے اعتبار سے کیا ہے؟ ضعیف ہے. سب کا اس پہ اتفاق ہے, سمجھ گئے نا. نمبر دو, کسی چیز کا درندہ ہونا اس کے ناپاک ہونے کی دلیل نہیں ہے. درندے بعد ایسے بھی ہیں, نبی علیہ السلام حدیث آتی ہے صحابہ کرام کی کہ یا فلاں جگہ حوض ہے اس میں درندے آتے ہیں پانی پینے کے لیے. تو کہا گیا کہ بھائی درندوں کا جو پانی تھا پی کر کے چلے گئے, جو باقی ہے وہ ہمارے لیے ہے. یعنی پانی درندوں کے پانی پی لینے سے پانی ناپاک نہیں ہوتا. تو یہ دو قول ہیں. جو لوگ کہتے ہیں مکروہ تحریمی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا دونوں پر عمل ہو جاتا ہے, حرام کہنے کے لیے وہ, پاک کہنے کے لیے وہ حدیثیں ہیں, اور تنزیہ کرنے کے لیے یہ حدیثیں ہیں. اس طرح سے کہتے دونوں میں تطبیق ہو جاتی ہے بہرحال. لیکن جمہور اہل علم کا خیال ہے کہ بلا کراہت جھوٹ کیا, بلی کا جھوٹا کیا ہے؟ پاک ہے. اب یہاں ایک چیز ہے, جن کے ہاں بلی کا جھوٹا جو پاک و ناپاک کا معاملہ ہے, جن کے ہاں پاک ہے, ان میں سے بہت سارے لوگوں نے, یا جو کہتے ہیں مکروہ ہیں, سنا ہوگا, وہ کئی شرطیں رکھتے ہیں. کہتے ہیں کہ بلی کے موچھیں بڑی بڑی نہ ہو کیا, اور بلی کو دیکھ لیا جائے کہ ہاں بلی کے منہ میں کچھ لگا تو نہیں. بلی اتنا موقع دے گی تب نہ دیکھیں گے آپ, نہیں سمجھے. ہمارے بھائی کہیں گے نہیں ٹھیک ہے, بلی کا جھوٹا اس وقت جب کہ ہمیں یقین ہو کہ ہاں وہ اس کا منہ پاک ہے, سمجھ گئے نا, بلی کا منہ پاک ہے. اب سوال ہے, پھر اسی لیے کچھ لوگوں نے کہا کہ اگر بلی نے کل چوہا کھائی تھی, 24 گھنٹے کے بعد اگر منہ ڈالے گی تب پاک ہوگا ورنہ ناپاک. بھائی اب اتنا اتنی نگرانی کون کرے گا؟ تو کوئی پالتو بلی ہوگی تو شاید وہی حیوانات والا جو ہوتا وہ بتا سکتا ہے کہ ہاں 24 گھنٹہ پہلے یہ کھائی تھی. پھر کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں, اگر بلی نے
کچھ بھی کھائے ہو، اگر دیکھ لیا کہ کہیں پہلے منہ ڈالی ہوئی تھی، گندگی دھل گئی ہے، پھر دوبارہ آپ کے دودھ میں یا آپ کے برتن میں منہ ڈال دے گی تب پاک ہوگا. کچھ لوگوں نے کہا اتنا تو نہیں، کم سے کم مٹی میں منہ رگڑتی ہوئی نظر آ جائے. اتنی مشکلات. سوال یہ ہے کہ جو نبی ابھی آپ لوگوں نے حدیثیں سنی، بلی نے کب چوہا کھائی، کب گندگی کھائی، یہ کسی کو بتا کر کے کام نہیں کرتی. نمبر دو، بلی جب آتی ہے تو اچانک منہ ڈال دیتی ہے، اس کسی کو دیکھنے کا موقع نہیں کہا بلی کا منہ پاک ہے یا ناپاک ہے. اسی لیے تمام اکثر اہل علم کہتے ہیں ان حدیثوں سے پتا چل گیا کہ آپ کو یہ سب تحقیق کرنے کی کوئی ضرورت ہے نہیں ہے. ہاں ایک چیز ہے، اگر بلی نے آپ کے برتن میں منہ ڈالا یا کھانے پینے کی چیز میں منہ ڈالا اور آپ نے دیکھ لیا کہ ہاں اس میں کوئی گندگی ہے، بلی کے منہ میں گندگی لگی رہی ہے، کیا وہاں لگ گئی ہے، تو یقیناً وہ گم ناپاک ہوگا. بلی کے منہ کی وجہ سے نہیں بلکہ اس ناپاکی کی وجہ سے وہ ناپاک کہا جائے گا، ورنہ اتنا کریدنے کی کوئی ضرورت ہمیں الحمدللہ نہیں ہے. انما ہی من الطوافین علیکم. اچھا بعض روایتوں میں طوافین کے ساتھ ساتھ والطوافات بھی آئے. کیا فرق ہے؟ تو کیا طوافین اور طوافات؟ انما ہی طوافین علیکم والطوافات، یہ تمہارے بلی کا جھوٹا اللہ نے پاک کر رکھا ہے، چونکہ یہ تم پر طواف کرنے والی ہے یا طواف کرنے والا. طوافین مذکر کے لیے اور طوافات مونس کے لیے. طوافہ کی جمع طوافات اور طواف کی جمع طوافی. تو اس کا مطلب ہے کہ چاہے نر ہو یا مادہ ہو، نر ہو یا مادہ، تو مذکر یا مونس، اس میں دونوں کا حکم ایک ہے. جب پانی میں، کھانے پینے کی چیز میں منہ ڈال دیا، اگر کوئی چیز بظاہر، ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے بلی کوئی گندگی لگائی ہوئی آئی، واقعی آپ دیکھ رہے ہیں گندگی لگی ہوئی ہے، پھر منہ ڈال دے، تب تو آدمی کو شک شبہ کرنے کی ضرورت ہے. بس باقی انشاءاللہ اگلے درس میں.